چلتے ہیں دیر بالا کا، جہاں پہ ہمارے رپورٹر موجود ہیں بخت منیر خان۔ ملک بھر کی طرح دیر بالا میں بھی ورلڈ ٹوائلٹ ڈے منایا گیا، جس میں اسلامک ریلیف پاکستان دیر بالا نے بھرپور حصہ لیا۔ اس موقع پر دیر بالا شری درہ میں مختلف مقامات پر اسلامک ریلیف پاکستان دیر بالا کی طرف سے اسکول، گھروں اور اسپتالوں میں ٹوائلٹ کا افتتاح کیا گیا۔ اس موقع پر ڈی ایچ او اکرام اللہ ملک، عمران قیصر، خالد شاہد محمود، رضوان اللہ اور اظہار خان نے بھی اس افتتاح میں حصہ لیا۔ افتتاح کے بعد ملک عمران اور ڈی ایچ او اکرام اللہ نے ڈیلی نیوز سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ اس طرح ورلڈ ٹوائلٹ ڈے منانے کا مقصد جن اسکولوں اور گھروں اور اسپتالوں میں ٹوائلٹس کا افتتاح کیا گیا ہے تاکہ لوگوں کو یہاں پہ مکمل طور پہ فیسلیٹیٹ کیا جائے۔ جی آپ کو بتاتے چلیں کہ دیر بالا سے بخت منیر کی رپورٹ کہ ملک بھر کی طرح دیر بالا میں بھی ورلڈ ٹوائلٹ ڈے منایا گیا، جس میں اسلامک ریلیف پاکستان دیر بالا نے بھرپور حصہ لیا۔ اس موقع پر دیر بالا شری درہ میں مختلف مقامات پر اسلامک ریلیف کی طرف سے ٹوائلٹس کا افتتاح کیا گیا۔ جی رپورٹ بتا رہے ہیں آپ کو دیر بالا سے بخت منیر خان، ڈیلی نیوز۔